حق دی جماعت بن گئی جمعیت حسین دی پاکاں دے ذکری چاہے بیٹھے ہو ذکر پاک وچ بولنا ثواب حق دی جماعت بن گئی جمعیت حسین دی نافذ مومناں وچ شریعت حسین دی آخری دبائی دی بہن بڑی پیاری ہے حق دی جماعت بن گئی جمعیت حسین دی نافذ مومناں وچ شریعت حسین دی اکھ معرفت دی پھاڑ کے تھوڑا جیا ماضی تے غور کر سارا قرآن دسدا ہے طبیعت حسین اب آپ کے سامنے ذاکر اہل بیت منور نصاب جھنڈوی صاحب وہ خطاب فرمائیں گے سب مل کے بابا سے بلند صلوات پڑھیں التماس دعا کریں حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک و حجت الحسن صلواتوں کا علیہ و علیہ و حضرت وفی کل سات من سات لے بلیم و حافظ و قائم و دلیل و این حتی تسکنہ ہوا فاطمت او فی ہا طویلہ یا رب محمد و آل محمد و عجل فرجا بولکہ میں آل محمد میرے والے بلا اکرام دعا من کرانا ہر مجلس پاکج ہر ممبر پاکتے رحمان اللہ رحیم اللہ کریم اللہ عظیم اللہ تسنا تمام در ٹورایا قبول فرمائے اس ٹائم جتنے مومنین سنی شیعہ سمیر اس پاک مقدس مقام پہ ٹورائے مالک تسا تمام کم پتران بیراون سمیت عباد شاہ بانیان بے خرچ اخراجات پھوڑی وچھئی لنگر نیاز پاک اللہ اپنی بارگاہ چ قبول فرمائے جو مومن بیمار ہیں مالک انہیں شفا کلی عطا فرمائے جو مومن بے اولاد ہیں مالک انہیں اولاد نرین عطا فرمائے میرے واجب الاحترام اہم تھے دعا منگنا آمین سارے آخر رحمان اللہ رحیم اللہ کریم اللہ عظیم اللہ سارے اصلی وارث کا جلد ظہور اسا تمام دی دعا اپنی بارگاہ چ قبول فرما باحق علی و بطول فرما تمام دعاواں دی قبولیت واسطے بلند صلوات سلوات کا پڑھن اہم عبادت ہے مل کے سلوات پڑھو اللہم صلی علی محمد اگر محسوس نہ کرو تو میرے نوجوان بھیرا تھوڑا تھوڑا کے دیا باس ہو اس پاسے والے بھائی مجلس پاک دی زینت بن پو تھوڑی تھوڑی تکلیف کرے سو بھیرا سمجھ کے اپنا بچہ سمجھ کے بسم اللہ ایک سلوات پڑھو نہ بلند آواز کا پھر بھی سلوات پڑھو بلند آواز نعرہ تکبیر ماشاء اللہ کافی سارا مجمع آواز بہت میٹھی ہے اچھے لہجے چ بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری پھر بھی نعرہ حیدری ایک سلوات بلند آواز نال اللہم صلی علی محمد و آل محمد قبلہ کوئی ذاکری دعویٰ نہیں میرے اپنا گھر ایک طالب علم ہوں دی حیثیت نال اپنے استاد دا سبق بزرگاں بھائیاں دے سامنے یاد کرنا چاہنا کوئی ذاکر بن کے حاضر نہیں ہویا ایک بانی دی حیثیت چاہے ایک بلند آواز نال سلوات پڑھو میں نوکری شروع کروں
ادرم یزید ہر ابتدا تو تلے حسین ہر انتہا تو اوتے بسم اللہ ہمیشہ باد رہو یزید ہر ابتدا تو تلے حسین ہر انتہا تو اوتے یزید فانی فنا تو تلے حسین باقی بقا تو اوتے بسم اللہ تھوڑا تھوڑا بلند آسو بسم اللہ یزید فانی فنا تو تلے حسین باقی بقا تو اوتے ادرانا یزید دے حق دعا دے منکر حسین دے حق دعا تو اوتے بسم اللہ تو سجی و توارے بچڑے یزید دے حق دعا دے منکر حسین دے حق دعا تو اوتے ادرانا یزید تاتل سرا تو تلے حسین عرش اولا تو اوتے تو جو میرے پاس ہو گیا یزید تاتل سرات و تلے حسین عرش اولاد و تیادرانا سنی ذرا رمزیہ سطر ہے توجہ بھائی سنی ذرا رمزیہ سطر ہے جو این حق ہا او این رہ گئے وہ تیرا ضربہ دے بعد دیکھو حسین اون میں حسین رہ گئے سلوات پھڑو بلند آواز سلوات دا پڑھن این عبادت دے مل کے سلوات پڑھو اللہم صلی اللہ محمد محمد اجازت ہے قصیدہ حسین میں ہم شروع کریے راضی بیٹھے ہو ایک سلوات پڑھنا بلند آواز میں ادرانا بروز معاشر عشق حیدر میں ٹیسٹ ہوگا والے ذہن نہ بدلن میں قصیدہ پڑھنا چاہنا بیکھو میرے پاس چچا مقبول بروز معاشر عشق حیدر میں ٹیسٹ ہوگا جو لے گا اس میں زیادہ نمبر خدا کی نظروں میں بیسٹ ہوگا بسم اللہ جو لے گا اس میں زیادہ نمبر خدا کی نظروں میں بیسٹ ہوگا درانا ملنگ مولا علی کا لوگو وہاں بھی چیف گیسٹ ہوگا منافقوں کو سزا ملے گی علی کا دشمن اریسٹ ہوگا بابا جی دل بڑھ گئے جو قصیدہ اس پاک تے عزت دار بی بی دی فضیلت دا پڑھنا چاہنا جس دے قدماں دے تلے جواناں نے جنت دے سرداراں دی جنت دے عام بی بی نہیں عام سردار زادی نہیں میری سین جناب سیدہ جیدہ عالمہ مولمہ مفہومہ کاملہ ساکنہ شاکرہ اکس زندے خدا جہاں ان کیوں نہ آکھا توحید اور رسالت دے رازہ کو جاڑنا سردار زادی دے نام تے بلند سلوات پڑھو اللہم صلی علی محمد محمد اے فاطمہ لو ہے جن کے بیٹوں کے ناز مرشدہ نے ایک سلوات پڑھو بلند آواز میں اللہم صلی علی محمد میرے مولا کا ذکر سنانے کے واسطے یہ مداح اہل بیت باوقار آ گیا اسی لیے ادب سے رکنا پڑا مجھے کیونکہ مولا حسین کا حبدار آ گیا اے فاطمہ اے فاطمہ کو ہے جن کے پیٹوں کے
بسم الله چپ کر گئے ہو فاطمہ وہ ہے جن کے بیٹوں کے ناز نخرے خدا اٹھاتا ہے کائنات کی قیمت تو میں یہ فرد ثانی پڑھنا چاہنا دیکھیں میرے پاس ہے فاطمہ توجہ میرے پاس ہے بھائی مخصوص کیتا یا فرشتہ نام میکائیل ڈیوٹی کیڑی کریندا ہے ارشیاں کیتے کھانے کھن کے وے ماشاءاللہ اج میرے پاس ہوئے ایک دی بار کھانا کھن کے ویندا پیا جناب سلمان دی نگاہ میں گفتگو ہوئی جناب قمر سلمان تو پوچھنا کیتا سلمان بھائی کون ہے کون ہے جڑا کس کون ہے فرمایا میکائیل اچھا آدھا کیا ہے اس ویلے جناب سلمان مسکرا کے جناب قمر دے پاس دے کے آ رہے ہیں چونکہ بعد میں اللہ سب پہ تانا بانا لگا تو رہتا بسم اللہ تو سر جی وہ تو ہڑے بچڑے جیون کی میں بھائی پاک نبی دا ایک غلام ہے جس دا نام ہے بلال نوکری کیڑی اذان دے تو جو ہے میرے پاس نوکری کیڑی اذان دیندا ہے کچھ لوگاں نے مخالفین نے نوکری تو ہٹایا راول خالد بھائی جناب بندے نوکری تو ہٹایا اد رات دا ٹائم روندا ہویا دلیز مقدسات سے آئے پردے چو آواز آئی پھین فضا جی سردار زادی ونج دروازے تے ایک میں ہی وسدی ہواں تے اے جے ویلے رات دے میرے دروازے تے کوئی آ کے روئے ایتھے نہیں سکدا جناب فضا آئی ڈٹھا جناب بلال وجہ پوچھی اس دسایا جو لوگا نوکری تو ہٹا چھوڑا
اب اس دی بادشاہ دی توجہ واپس ملی بی بی پوچھنا کیتا بہن فدا کون فرمایا بلال وجہ پوچھی اب اس دی بادشاہ دی دس آیا جنا کس نا جو انہاں نوکری کو ہٹا چھوڑے اس ویلے حسنین دی ماں دے چہرے تے جلال آیا اس ویلے دیکھیا دی بہن فدا پن میرے چاچے بلال کو حسنین دی ماں پیا دی ائی تیرا انکار کر کے لو تواڈے بچے دے جیون پوری توجہ نال شعر سننا کیویں بھائی سورج فلک پیا تو سجیبو جیون شریف انت لوٹے میں کہ شریف انت لوٹے حجم پیشانی تھی اپنی تے فرمایا فخر نجیے رولوں کے بیٹھے آتا ہے ہر کئی دے وارس آئے ہو آپ پتر ہو دینا میری پگ دیوا ہر کئی دے وارس آئے ہو پتر ہو دینا میری پگ دیوا اللہ نبی رو کیا دے اے مالک ہے عمر آزاد لادی میں کو خالق خبا اللہ کوئی کچھ نہ یا کہ ہوتی مری کو کیا پاک نبی ہے اللہ دے نبی رو کے آتا ہے اے مالک ہے ہمارا ذات اللہ دی میں کو خالق خبر